बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। सबक नंबर 10 में आप सबको खुशामदीद। आज हम तकरीबन मिड में पहुंच गए। हमारे टोटल 20 लेसन हैं। आज हम जब पढ़ लेंगे तो आधा हमारा तकरीबन हो जाएगा, लेकिन कल की क्लास के बाद आपका मिड होगा, वो इंशाल्लाह बाद में हम बात करेंगे। हम सब सिर्फ अल्लाह सुब्हाना ताला से दुआ मांगते हैं और सिर्फ वही हमें अता करने वाला है। और ज़रा सोचें, दुनिया में अगर हम किसी से कुछ मांग लें तो शख्स बोझ समझने लग जाता है, लेकिन अल्लाह कितना अजीम है कितना मेहरबान है। जिस कदर अल्लाह से दुआ मांगी जाए वो उतना ही राजी होता है और हमारे लिए अपनी अताओं में बेशुमार इजाफा कर देता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह बकरा की आयत नंबर 186 में फरमाते हैं, मैं हर पुकार करने वाले की पुकार को सुनता हूँ और उसका क्या जवाब भी देता हूँ जो मुझे पुकारे। देखिए कितनी खूबसूरत बात है। अल्लाह पाक की मोहब्बत और मेहरबानी का अंदाजा लगाएं कि खुद हमें दुआ मांगने का बेहतरीन तरीका सिखा दिया। नमाज चूंकि मुकम्मल और जामे इबादत है, लिहाजा आज हम नमाज का तर्जमा मुकम्मल कर लेंगे। नमाज की आज के सबक में इंशाल्लाह हम नमाज के बाद की दो अहम दुआएं सीखेंगे। और सना हमारी रह गई है, जो शुरू में हम पढ़ते जिसे सुबहानक अल्लाहुम्मा कहते हैं, वो उसका इंशाल्लाह तर्जमा देखेंगे। इसके साथ साथ हम दुनिया और आखिरत की हसनात, गुनाहों की सफाई के मुख्तलिफ जो हैं शक्लें, उसको देखेंगे। हजरत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला का एक वाक़या होगा और सना में जो तमाम सफूत रबानी है वो इसको इंशाल्लाह आज हम देखेंगे। तो अब चैट बॉक्स में हमें लिखना है गूगल क्विज। आप लोग कर रहे होंगे लेकिन परसेंटेज आपकी कम होती जा रही है। अब इसको जरा काइंडली साथ साथ करते जाएं ताकि आपके लिए आगे बेहतरी होती जाएगी। जी, पिछले असबाक से हम थोड़े से सवाल लेंगे। आज हमारे पास काफ़ी लंबा है, आहिस्ता आहिस्ता हमारी जो स्पीड है वो थोड़ी सी तेज़ करनी पड़ेगी, क्योंकि आपको पता है कि अब हम पहले शुरू में हमने सिर्फ अब उस एक दिन में सिर्फ हमने पढ़ा था और उसके बाद सूरह फातिहा को 3-4 दिन में। आहिस्ता आहिस्ता अब दो हमारी थोड़ी सी चेंज होती जाएगी। जी इल्लल्लाहु, जी माशाल्लाह, सवाए अल्लाह के। जी सब लोग ठीक लिख रहे हैं। यौम, यौम, माशाल्लाह। सिस्टर, ये ब्रदर है तारिक, ठीक हो गया जी। किरण अहमद जी ठीक हो गया जी। सल्लैता, अब तो आपको इसका इशारा भी आपको पता चल गया होगा ना। अब तो हम किस तरफ को इशारा कर रहे होते हैं। जी, आज के सबक में इंशाल्लाह मैं बता चुका हूँ, दो दुआएं पढ़ेंगे और सना पढ़ेंगे। ग्रामर में फेल माजी हमने स्टार्ट किया हुआ है, उसके अंदर हम 4 जो फेल है वो देखेंगे। नासरा, खलाका, ज़करा, अबादा, नुकात तालीम और शौक। आज के इस सबक में इंशाल्लाह हम 14 नए अल्फाज सीखेंगे जो कुरान पाक के अंदर 928 बार आए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। और जब हम आज सबक नंबर 10 खत्म कर लेंगे तो 116, हमारा टारगेट था 232 का, देखिए हम 50% पे पहुंच चुके होंगे। और ये कुरान पाक के अंदर 28,854 मरतबा है। ये 7 नंबर आप हमेशा याद रखिए। तो आए ये देखते हैं दुआ। रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व किना अज़ाबन नार। रब्बाना, हम एक एक को मतलब देख लेते हैं आगे। रब्बाना आतीना फिद दुनिया हसनतम, इसकी थोड़ा सा तर्जुमा देखते हैं। रब्बाना, ए हमारे रब, आतीना दे हमें, फिर दुनिया दुनिया में, फी का आपको मतलब पता है, दुनिया का पता है, हसनात का पता है, भलाई। चलिए अब थोड़ा सा मेरा ख्याल है कि चैट बॉक्स में आप और लिख लें। मुझे ये बताएं, जो दुनिया है, दुनिया ये क्या है? इस समय फेल है, हर्फ है? जी, सिस्टर ही लिख रही है इस समय जी, माशाल्लाह ठीक हो गया। अच्छा, अब ये बताएं मुअन्नस है मुज़क्कर है? सिस्टर रीच, जी मुन्नस है।
ٹھیک ہو گیا. اسی طرح حسنات یہ جو ہے یہ اس میں فعل ہے, کیا ہے یہ؟ حسنات یہ بھی اسم ہے اور یہ بھی مؤنث ہے. اس کا تو واضح نشانی بولتا نظر آ رہی ہے. دنیا کی بات آگے جا کے میں آپ کو اس کو تھوڑا سا انشاءاللہ بریف کر دیتے ہیں. ربنا اس کے اندر حرف ندا چھپا ہوا ہے جس میں الف آ رہا ہے. ربنا اے ہمارے رب. ہم نے ٹیبل پڑھا تھا ربہ ربہم ربک ربی ربکم ربنا. اس میں کیا تھا؟ ہمارا رب. جو جس کے اندر نا آ جاتی ہے اس کو آپ یاد رکھیں کہ اس کے اندر یا جو ہے نا, یا جس طرح ہم کہتے ہیں کسی کو بلانے کے لیے اے, اس کے حرف ندا بولتے ہیں, وہ اس کے اندر چھپا ہوا ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اے ہمارے رب. آتی نا, آتی جو ہے یہ انشاءاللہ جو کیا کہتے ہیں اس کو فعل ہے, یہ نیکسٹ لیول پہ آپ انشاءاللہ پڑھیں گے. دے آتی دے نا وہی نا ہمارے والا. ٹھیک ہے, اس کو آپ یاد کر رکھ سکتے ہیں. اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ. آتی دے واتو واو جہاں پہ لگ جاتی ہے اس کو آپ کو پتہ ہے جمع ہے, اور یہ امر کا صیغہ ہے. یہ انشاءاللہ آپ آگے چلیں گے تو امر بھی آپ کو پتہ چل جائے گا کیا ہے کیا نہیں ہے. دنیا, دنیا کی بات ہو رہی تھی. اب آپ نے دیکھا ہوگا اکبر سے کبرا. اکبر بڑا ہے, اور یہ کیا ہے؟ اکبر کیا ہے؟ مذکر ہے. کبرا کیا ہے؟ مؤنث ہے. اصغر چھوٹا. صغرا, اصغر جو ہے مذکر ہے, صغرا اس سے کیا ہے؟ مؤنث ہے. اسی طرح ادنا, ادنا کیا ہے؟ مذکر ہے, اس کی مؤنث ہے دنیا. ادنا کیا ہے؟ مذکر ہے. دنیا کیا ہے؟ مؤنث ہے. یہ ذرا کائنڈلی ذہن میں رکھیے گا, دنیا مؤنث ہے. ٹھیک ہے, آگے انشاءاللہ اس کا تھوڑا سا اور ہم ترجمہ دیں گے. فی دنیا, دنیا میں. فی کا مطلب آپ کو پتا ہے, فی میں دنیا, دنیا میں. حسن سے بنتا ہے حسنات. ٹھیک ہے, یہ حسن کیا ہے؟ مذکر ہے. حسنات کیا ہے؟ مؤنث ہے. اور حسنات اس کی جمع پتہ ہے آپ, حسنات. اچھا, یہ جو یہ ساتھ یہ جو پھول نظر آ رہا ہے, کوئی بتا سکتا ہے کس لیے دیا ہوا؟ یہ دیکھیں, یہ یہاں پہ بھی ہے مؤنث کے لیے. جی ماشاءاللہ سسٹر, مؤنث کے لیے. یہ جہاں جہاں مؤنث نظر آئے گی وہاں وہاں پہ یہ پھول آپ کو ساتھ رکھا ہوا ہے جی, نازک اس کے لیے نا. ٹھیک ہے, اب اس کا مطالعہ تصور احساس کے ساتھ, دعا احتساب کے ساتھ پتہ دیکھتے ہیں. ہم اس کے اسباق دیکھ لیتے ہیں نا. ہمیں پتہ ہے کہ اکثر دعائیں ربنا سے شروع ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, ربنا اس کے اندر اے چھپا ہوا. پھر میں کہا رب کی تشریح کو یاد رکھیے, یعنی ہر ضرورت کو پوری کرتے ہوئے ہماری پرورش کرنے والا کون ہے؟ ربنا, رب ہے ہمارا. اب حسنات کی بات چل رہی ہے. دنیا کی حسنات کی چیزوں میں شامل کیا ہیں؟ ضروریات زندگی جیسے صحت, خاندان کی فلاح, عزت, وقار, مال, دولت, نوکری, تجارت, خاندان, بچے, دوست وغیرہ. یہ سب کیا ہے؟ یہ دنیا کی حسنات ہیں. وہ چیزیں جو آخرت کے لیے سود مند ہیں جیسے فائدہ مند علم, صحیح عقیدہ, اچھے مال, اچھے اخلاق, اچھے اخلاق کی تربیت وغیرہ, یہ سب بھی دنیا کی حسنات کے اندر ہیں. امن سکون جس میں اسلام کے احکام پر ہم عمل کیا جا سکے. کوئی بھی چیز, مال, دولت, نوکری, تجارت, بچے, دوست وغیرہ حسنہ نہیں ہے اگر وہ آخرت کو کیا کریں؟ برباد کر رہے ہیں. یہ تھوڑا سا ذہن میں رکھیں. جو ہم نے چیزیں دیکھی ہیں اگر وہ ہماری آخرت کو برباد کر رہے ہیں, آخرت کو خراب کر رہے ہیں, یہ پھر کیا ہے؟ ہمارے لیے حسنات نہیں. تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ جو ہمارا سسٹم چلتا ہے احتساب کرنا ہے پہلے ہم نے کہ ہم نے کیا کچھ کیا نا, تو آگے ہم نے اس کے ساتھ ہی پلاننگ بھی کرنی ہے. کیا میں نے سوچا کہ میں نے دنیا میں جس چیز کے پیچھے دوڑ رہا ہوں وہ ٹھیک ہے, اور اسے مانگنے کے بعد اگر مجھے وہ ٹھیک چیز نہیں ملی کافی کوشش کرنے کے بعد بھی, تو کیا میں مطمئن رہتا ہوں؟ ٹھیک ہے جی. اب آپ نے یہ تو کر لیا اپنا احتساب, آگے پلاننگ کرنی ہے. روزانہ کا صبح سے شام کا شیڈول بنایا جائے کہ دنیا اور آخرت کی حسنات حاصل ہو سکے. تو اس تصور, احساس اور دعا کے ساتھ اس کی پریکٹس کر لیجئے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ, اے ہمارے رب دے ہمیں دنیا میں بھلائی. دیکھیں کتنی خوبصورت بات ہے, ہم دنیا کی بھی مانگ رہے ہیں, اس میں بھی مانگ رہے ہیں.
جی چیٹ باکس میں آتینا، اس کے 2 ٹکڑے ہیں، یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے، اگر ٹکڑوں کی بات ہوتی ہے تو 2 اس کے ٹکڑے ہیں۔ جی چیٹ باکس میں ذرا سپیڈلی لکھیں کیونکہ ہم نے 2 دعائیں اور ثنا بھی اینڈ میں آگے۔ جی ٹھیک ہو گیا جی، ماشاءاللہ سب ٹھیک لکھ رہے ہیں، نام کافی چاہ رہے ہیں جی۔ جی دنیا کے صنعت میں شامل ہیں ضروریات زندگی، علم و ایمان، امن و سکون، اچھے اخلاق۔ جی ہاں جی ماشاءاللہ ABCD جی گڈ ہو گیا جی۔ اب آگے چلتے ہیں، وفی الآخرات حسنا، وا کا آپ کو پتا ہے، اور فی میں آخر آخری، اور آخرات کیا ہے؟ آخرت۔ ابھی پھر اس کے ساتھ قول ہے تو آپ کو سمجھ آنا چاہیے کہ یہ کیا ہے؟ مؤنث ہے۔ گولتا آ گیا، اس کی تو خیر ویسے نشانی ہے کچھ چیزوں کی، ہمیں جس طرح میں نے بتایا دنیا کا ہے اور ایک اور آگے ورڈ آ رہا ہے تو وہ مؤنث ہے، کچھ ایسی چیزیں ہیں جو اس کے اندر اس طرح کی ہوں گی۔ اچھا یہاں پہ ایک اور میں آپ کو تھوڑا سا بات بتا دوں، کچھ کے ساتھ گولتا ہوتی ہے لیکن وہ مؤنث نہیں ہوتے، جیسے نام ہمارے چلتے ہیں طلحہ، جیسے حذیفہ، خلیفہ، ٹھیک ہے، اب ان کے گول تا یا گول اس کو ساکن کر کے پڑھتے ہیں لیکن وہ کیا مؤنث نہیں ہوتے۔ یہ مختلف فریزز ہیں، انشاءاللہ یہ آپ کو آگے آگے پتہ چلتے رہیں، یہ ہم بات کر چکے ہیں اس کی بھی۔ اب آخرت کی حسنات کی، یعنی کہ بلائی میں جو شامل ہے اس میں کیا ہے؟ اللہ کی خوشنودی، ٹھیک ہے جی۔ آخرت کی اس میں کیا ہے؟ اللہ کی جنت، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت، سارے گھر والوں کا ہمیشہ کا ساتھ وغیرہ، اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کے دیدار کا موقع اور اس کی رضا۔ یہ کیا ہے؟ یہ آخرت کی حسنات ہیں، آخرت کی بھلائی ہیں۔ اس میں کیا ہوگی؟ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی، انشاءاللہ ہمیں دعا کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ میں جنت الفردوس جگہ عطا فرمائے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت انشاءاللہ حاصل ہوگی، میں سارے گھر والے ظاہر وہاں پہ ملیں گے، اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کا دیدار اور اس کی رضا۔ ٹھیک ہے جی، آپ پڑھ لیں فی الآخرات حسنات، اور آخرت میں بلائی، یہ پیچھے والا فریز چلتا آ رہا ہے اسی کے ساتھ ہی یہ وفی الآخرات کے معنی۔ جی ذرا چاہیں جلدی سے لکھیں جی۔ جی ماشاءاللہ سب لوگ ٹھیک لکھ رہے ہیں جی، آخرت کی حسنات میں شامل ہیں۔ یہ پہلا جواب ہے جی، جی سارے شامل ہیں جی۔ اب اینڈ والا دیکھتے ہیں، وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ، ٹھیک ہے جی، وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ، وا کی اور نا، اس کے 3 ٹکڑے ہیں۔ واو کا مطلب ہے اور، کی کا مطلب ہے بچا، اور نا وہ جو ہمارا فریز والا وہ والا ہے۔ یہ کی جو ہے یہ انشاءاللہ نیکسٹ لیول پہ آپ جا کے پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ تو آگے سلائیڈ نہیں چل رہی، جی آگے نہیں چل رہی۔ نہیں میرا خیال تو چل رہی ہے، میرے پاس ڈبل وہ چل رہی ہے، مجھے تو نظر آج نگت پرویز سسٹر آپ کہہ رہی ہیں؟ سر چل رہی ہے۔ جی جی میرے پاس ڈبل سلائیڈ چل رہی ہے، مجھے نظر آ رہی ہے کہ چل رہی ہے، وکیل نظام چلے آپ دیکھ لیں، اگر نہیں مسئلہ آ رہا ہے تو ری جوائن کر لیا کریں آپ، ٹھیک ہوگا جی۔ واقعنا اور بچا ہمیں، اس کے کتنے؟ 3 ٹکڑے۔ عذاب، عذاب آپ کو پتہ ہے اردو میں بھی ہے اور اس کے اندر عربی کے اندر بھی ہے۔ عذاب جس کو کہتے ہیں تکلیف، سزا وغیرہ جو ہے۔ نار آگ، دوزخ، کیا ہے جی؟ آگ، نار کیا ہے؟ آگ ہے، دوزخ ہے۔ اچھا اب یہاں پہ یہ بھی تھوڑا سا بتا دوں، یہ نار بھی مؤنث ہے، نار کیا ہے؟ مؤنث ہے۔ اب اس کے اسباق دیکھتے ہیں ہم، وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ، اگر کوئی مسلمان گنہگار ہو تو جنت میں داخلے سے پہلے کیا ہوگا؟ اس کے گناہوں کی صفائی ضروری ہے۔ علماء کرام کے مطابق اس کی صفائی کی کیا ہے؟ مختلف شکلیں ہو سکتی ہیں، مثلا استغفار، دنیا کی مشکلات، موت پر مشقت، قبر اور حشر کی سختیاں وغیرہ۔ اگر یہ کافی نہ ہو تو اس کو آگ میں ڈالا جائے گا تاکہ اس کی کیا ہو جائے؟ صفائی ہو جائے، اس کے بعد اس میں جنت کا داخلہ نصیب ہوگا۔ صفائی ان صورتوں میں سب سے آسان استغفار ہے، اس کے لیے ہم کو زیادہ سے زیادہ استغفار کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ 100 مرتبہ استغفار کرتے تھے، یہ مسلم شریف کے اندر لکھا ہوا ہے۔
تو آپ تو معصوم تھے, آپ تو گناہ کی سوچ بھی نہیں سکتے, لیکن اس کے باوجود آپ کیا کرتے تھے 100 ٹائم. اور ہمیں اب سوچیں ہمیں کتنی دفعہ کرنا چاہیے, کم از کم 100 دفعہ تو کرنا چاہیے نا. اور اس کی مختلف صورتیں ہیں, استغفار, استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, جو بھی آپ کو یاد ہے اس کو پڑھ لینا چاہیے. ٹھیک ہے جی, کم از کم 100 ٹائم. یہ ایک تو آپ کی وہ بھی ہو جائے گی, سنت بھی ہو جائے گی, اور اس کو کائنڈلی پڑھ لیا کریں. اگر چاہیے تو اللہ کسی کو بھی مار سکتا ہے, اللہ چاہے تو کسی کو بھی معاف کر سکتا ہے, اس میں تو کوئی وہ نہیں ہے. وہ اپنی رحمت سے سیدھا جنت میں بھی داخل کر سکتا ہے. ہمیں کیا, اے اللہ ہمارے گناہ کو معاف کرے اور ہمیں زیادہ سے زیادہ نیک کام کرنے کی توفیق دے, اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا. تصور, احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کیجیے. وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ, وہ بچا ہمیں عذاب سے, کس کے, آگ سے. یہ کوشش کرنی چاہیے اس سمجھ کے ساتھ, اس کے ساتھ آپ اس کو کوشش کریں, اس دعا کو پڑھیں. دیکھیں کتنی خوبصورت دعا ہے, جو کہ ہم دنیا کی بھی حسنات مانگ رہے ہیں اور آخرت کی بھی حسنات مانگ رہے ہیں, اور اینڈ میں کیا کہہ رہے ہیں کہ عذاب سے بچا. ٹھیک ہے جی. اچھا, کوئی بتا سکتا ہے کہ دعا کس مانگی جاتی ہے؟ کوئی ہے کسی کو آئیڈیا تھوڑا بہت؟ سوال سمجھ نہیں آیا سر, دوبارہ پوچھنا. یہ جو دعا ہم نے پڑھی ہے, ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار, یہ مسنون ہے کسی جگہ پہ پڑھنا, کوئی ہے آئیڈیا؟ تو آپ سے خانہ کعبہ کے جب طواف کرتے ہیں تو اس وقت بھی آپ یہ دعا پڑھتے ہیں. یہ رکن, یہ 2 رکن ان کے درمیان پڑھنا وہ ہے. ہجر اسود سے پہلے والا جو رکن ہے وہاں سے لے کے ہجر اسود تک. رکن وہ کون سا ہے؟ رکنی یمانی ہے. جی جی بالکل بالکل, جی جی یہ مسنون. جی جی میں نے کہا نماز کی آخری تشہد میں. جی جی وہاں بھی آپ پڑھ لیں, لیکن یہ وہاں پہ مسنون ہے جو بتا رہے ہیں نا بردر. جب خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہیں تو حجرہ اسود سے پہلے ایک کارنر آتا ہے, اس کو بولتے ہیں رکن یمانی, وہاں سے لے کے پڑھنا مسنون ہے. ٹھیک ہے جی. جی جزاک اللہ جی, ماشاءاللہ جی, آپ لوگ تو بہت ہی وہ. جی اب ہم آگے چلتے ہیں, تھوڑا سا اس کا بتا دیں. وقیہم, وقینا تھا, یہ ہم ہے. جی جی ماشاءاللہ ٹھیک لکھ رہے ہیں جی آپ لوگ. وقینا میں کتنے الفاظ ہیں؟ ٹکڑے کہہ لیں یا جو بھی ٹکڑے دیکھیں کتنے ہیں؟ 3 ماشاءاللہ جی, ٹھیک ہو گیا جی. ایک مسلمان کے گناہ جڑتے ہیں ایک سے زائد جواب, بیماری میں, درد میں, مشکلات میں, استغفار میں. جی ABCD ماشاءاللہ جی. محمد ادریس آل, چلیں ٹھیک ہو گیا جی. اب اگلی دعا پہ ہم چلتے ہیں. یہ جب ہم نماز پڑھ لیتے ہیں اس کے بعد کی ایک بہت ہی اہم اور زبردست دعا ہے. اس کی اہمیت کو تھوڑا سا سمجھیے. معاذ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑا, فرمایا اے معاذ, اللہ کی قسم میں تم سے محبت کرتا ہوں. پھر فرمایا میں تم کو وصیت کرتا ہوں, اے معاذ, نماز کے بعد یہ دعا پڑھنا کبھی نہ بھولنا. کون سی؟ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اب اس کی تھوڑی سی اہمیت کو سمجھیے. ٹھیک ہے جی, دعا کی اہمیت کا احساس کیجئے. کون کہہ رہا ہے؟ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں. کس کو کہہ رہے ہیں؟ حضرت معاذ کو کہہ رہے ہیں, اور کتنا زور دے کر یہ دعا ان کو سکھلا رہے ہیں. تو آج آپ اس دعا کو سیکھنے ہیں, آپ نے پڑھنا بھی انشاءاللہ. کیوں؟ اس کی اہمیت کو دیکھیں. سب سے پہلے کیا کسی کا ہاتھ پکڑا جاتا ہے, جب اس کو کسی چیز پہ فوکس کرنا ہوتا ہے, کسی کو چیز کرنا, اس کا جب ہاتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ کا پکڑا, پھر آپ نے کیا قسم کھائی کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں. پھر کہا میں تم کو وصیت کرتا ہوں, تو پھر کہا اس دعا کو مت چھوڑنا. جب ہمارے پیارے نبی کہہ رہے ہیں, سب سے پیارے صحابی کو کہہ رہے ہیں, تو ہم لوگ کیوں نہیں پڑھتے؟ تو اس کو کائنڈلی یاد کیجئے. دیکھیں چھوٹی سی دعا ہے,
اور نماز کے بعد جیسے ہی آپ نماز ختم کریں تو پڑھیں اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اس کو میں تھوڑا سا کوشش کرتا ہوں آپ کو سمجھانے کی. اللہم اے اللہ، اعنی مدد فرما میری، علی ذکرک تیرے یاد کرنے پر، و شکرک اور تیرا شکر کرنے پر، و حسن عبادتک اور تیری اچھی عبادت کرنے پر. اللہم آپ کو پتہ ہے میں پڑھتا جی جزاک اللہ، اچھی بات ہے. آئنی دو ٹکڑے، نی وہ میرے والا، آئن مدد کر، ٹھیک ہے، آئن مدد کر، نی میری مدد. یہ انشاءاللہ آگے جو فریز آگے آئے گا تو اب یہ آپ کو پتہ چل جائے گا، فعل ہے یہ. آگے اللہ آپ کو پتہ ہے پر، ذکر یاد کرنے پر، ذکر کرنے پر، کا ہم کا والا تیری، ٹھیک ہے جی، کس کی؟ تیری یاد کرنے پر. وا اور شکر، شکر آپ کو پتہ ہے، کا پھر وہ تیری، ٹھیک ہے، تیرا شکر کرنے پر. حسن آپ کو پتہ ہے اچھی عبادت ہی کا، اس میں وہ کا ہے، ٹھیک ہے جی، تیری عبادت کرنے پر، اچھی اور کیا جی تیری عبادت کرنے پر. اب اس کو تھوڑا سا اس باق اس میں دیکھتے ہیں. نماز کے بعد اس دعا کو مختلف احساسات کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں. مثلا اے اللہ، اگرچہ میں نے ابھی نماز پڑھی ہے مگر میں اس طرح نہ پڑھ سکا جیسا کہ پڑھنا چاہیے، جس طرح کے پڑھنے کا حق تھا، اس لیے میری کیا کر، مدد کر کہ اگلی بار جب میں نماز پڑھوں تیری اچھی عبادت کر سکوں. اے اللہ، اب نماز کے بعد میں نے دنیا کے کاموں میں تجھے بھول جاؤں، تیری یاد رکھنے پر میری مدد کر. اب ذکر کی بات کر، انسان اللہ کو یاد نہیں رکھتا، بھولتا رہتا ہے، اس لیے دنیا بہت زور سے ہم کو اپنے طرف کھینچتی ہے. دنیا کے کاموں میں، نفع نقصان میں، کاروبار میں انسان ڈوبا رہتا ہے. اب آگے شکر کی بات ہو رہی ہے، خاص کر خوشحالی اور ان نعمتوں کے وقت، اور اس میں بھی عملی شکر کرنا یاد نہیں رہتا، یعنی نعمتوں کا صحیح استعمال کرنا یاد نہیں رہتا. اور اینڈ میں کیا جی، اچھی عبادت. مثلا ہم اکثر نماز تو پڑھتے ہیں لیکن فر ادھر سے ادھر دھیان سوچتے ہیں، بغیر احساس کے، کبھی جان پر سستی کے ساتھ پڑھتے ہی نہیں ہیں. استغفر اللہ، اچھی عبادت کرنی چاہیے، یعنی جو اللہ کو پسند آ جائے. ٹھیک ہے، اے اللہ میں ساری زندگی اس طرح گزاروں گا میں تیری بہترین عبادت ہو جائے. تو اس احساس، تصور اور دعا کے ساتھ پریکٹس کیجئے. دیکھیں کتنی خوبصورت بات ہے، کتنی خوبصورت اس کے اندر باتیں ہیں. اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اے اللہ مدد کر میری، تیری یاد کرنے پر، تیرا شکر کرنے پر، اور تیری اچھی عبادت کرنے پر. ٹھیک ہے جی. اگر تو آپ لوگوں کو یہ دعا یاد ہے تو بہت اچھی بات ہے، اگر نہیں یاد تو اس کو یاد کر لیں اور اس کو ہر نماز کے بعد پڑھنے کی کوشش کریں. کیوں؟ اس کے اندر ہمارے پیارے نبی نے تاکید کی ہے، زور دیا ہے. جی اب تھوڑا سا چیٹ باکس میں لکھ لیں اگر آپ کو سمجھ آ گئی. آئینی جی، بردر نثار، طارق، سسٹر توحید، عریج، ماشاءاللہ سب ٹھیک لکھ رہے ہیں جی. اللہم اعنی علی ذکری کی نماز پڑھنے کے بعد ایک وجہ. جی تاکہ دنیا میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ کتنی بار استغفار کرتے تھے؟ ABCD. بی بردر نثار، طارق، محمد احمد جی جزاک اللہ جی. اب ہم آ جاتے ہیں جی ثنا. نماز شروع کرتے وقت سورہ فاتحہ سے پہلے ہم کیا پڑھتے ہیں؟ سبحانک اللہم پڑھنا چاہیے. اس سے کہ ہم اس کا ترجمہ بھی انشاءاللہ آج سیکھتے ہیں. کوئی مجھے بتائے گا کہ ہم اس کو کس طرح پڑھتے ہیں؟ جی مائک آپ آن کر سکتے ہیں. کوئی بتا دے کس طرح ہم اس کو پڑھتے ہیں جب نماز پڑھتے ہیں تو. اس کی تلاوت جی جی سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک. جزاک اللہ جی. بردر مشتاق آپ بتائیں کس طرح پڑھتے ہیں؟ سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک. جی جزاک اللہ جی. سسٹر ٹھیک ہے، ہانیہ عبداللہ
سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. जज़ाकल्लाह। मैं बताता हूँ, आप लोग तो बड़े उससे पढ़ रहे हैं, इस तरह पढ़ते हैं सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व तबारक अस्मुक व तआला जद्दुक, इस तरह ये स्पीड होती है हमारी जब हम पढ़ रहे होते हैं, ऐसे ही होती है। नहीं सर, सर पहले ऐसे ही होती थी, लेकिन माशाल्लाह हमने नमाज की इस्लाह का लेक्चर लिया, तो अब हम इस तरह पढ़ते हैं जैसे पढ़ के सुनाई है, जी जी, ऊंची बस आवाज। इसी तरह ही जी जज़ाकल्लाह, बस इसी तरह ही पढ़ना है जी। अब इंशाल्लाह इसको देखते हैं एक एक को, फिर आपको आगे इसकी समझ आएगी। देखिए कितना खूबसूरत अल्फाज होंगे, कितनी खूबसूरत इसमें बातें होंगी, फिर इंशाल्लाह आप बिल्कुल आराम से पढ़ेंगे। क्या है जो सुबहानक अल्लाहुम्मा, इसको सेपरेट भी आप कर सकते हैं, व बिहम्दिका व तबारक इस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। ठीक है जी। अब थोड़ा सा मुझे इसमें बताएं, सुबहान, अगर किसी को पता है सुबहान, हमने पढ़ा ना सुबहान रब्बी आला, तो इसका क्या तर्जुमा है? पाक है, पाक है, पाक है तू, पाक है तू। का का मतलब है तू, सुबहान का मैंने पूछा था, सुबहान है पाक है। आगे अल्लाहुम्मा, इसका तो आप सबको पता है अल्लाह। आगे बता अल्लाह जी जी, वाबे हमदी का इसका टुकड़े बताएं कितने हैं? 1 2 3 4 पांच, पांच, चार चार चार, चार टुकड़े, 4 है। चार चार है बेटा, चार। वा बी और आगे का हमद, हम बात करते हैं ना। वाव का मतलब है और, बी का जो आपने पढ़ा हुआ है साथ, हमद तारीफ शुक्र, और का तेरी। ठीक हो गया। अब आगे आ रहा है तबारक, इसमें कितने टुकड़े हैं? चार, कितने हैं? चार। तीन, एक तीन है मिनट, सर। तीन लग रहे थे। चार। पांच, दो, दो। ये दो वाला जी, दो वाला कौन है? माशाल्लाह सिस्टर आनिया अब्दुल्ला, हाँ जी, हाँ जी कैसे है बेटा? सर, वाह और तबारक का बरकत वाला है। माशाल्लाह, गुड जी, माशाल्लाह जी, आज का ही मुकाबला जीत गई हैं। दो टुकड़े हैं, वाव तबारक। तबारक एक कंप्लीट वर्ड है, इसमें का अलहदा नहीं होगा। कैसे है इंशाल्लाह आगे देखते हैं। आगे आगे जी, इस मुंह का, इसके कितने टुकड़े हैं? दो दो है दो। सर। जी जी, इसम का आपको दो, पता है, नाम का वही तेरे वाला। ठीक है जी। ताला और, ठीक है जी, ताल बुलंद और आलीशान वगैरह। जद्दू का, इसमें कितने टुकड़े हैं? दो। दो, दो। ठीक हो दो। गया। और वला इलाहा, तीन, जी तीन। वला। और गैरुक, गैरुक का दो, दो। गैर में दो। जी। जज़ाकल्लाह जी, ये टुकड़े आपको असल में उसमें क्विज में आ रहे होते हैं। और ये वाली आज हम सना जब कंप्लीट कर लेंगे तो हम नमाज भी कंप्लीट कर लेंगे, और जो एंड में दुआ होती है वो भी हमारी कंप्लीट हो चुकी होगी। ठीक है, इसमें वला इला भी आ रहा है, और ये सुबहाना स्टार्ट ही सुबहाना से हो रही है ना, सुबहाना। तो आज के बाद आप उसका तर्जुमा कर सकेंगे। कल इंशाल्लाह हम आप उसका क्या देंगे, असाइनमेंट है आपके लिए, उसका कल तर्जुमा आपने सुनाना है, जो नीचे एंड में दुआ पढ़ते हैं एंड बिल्कुल। ठीक है जी। अभी आ गया तर्जमा। सुबहान का पाक है तू, अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, व बिहम्दी का और तारीफ है तेरे लिए, व तबारक और बरकत वाला, इस्मु का तेरा नाम, व तआला और बुलंदो बाला, जद्दु का तेरी बुजुर्गी, वला इलाहा और नहीं कोई माबूद, गैरु का सवाए तेरे। अच्छा, अब सना जो है, सना स्टार्ट में ही हमने बात कर दी है, सुबहान का पाक है तू। ठीक है जी, पाक है। अब इसके अंदर दो चीजें हैं, वह हमदी का और इसमें तारीफ भी आ रही है। हमद क्या होती है? अल्लाह की खूबियों का बयान करना। हमद किसे कहते हैं? जिसमें अल्लाह ताला की खूबियां हम बयान करते हैं। तस्बीह क्या होती है? नकायस की नफी। तस्बीह क्या होती है? कि नकायस की हमने नफी करनी है। अब थोड़ा सा इसको देखते हैं, फिर मैं इसमें दोबारा फिर इंशाल्लाह आते हैं। सुबहान, पाक का तू है। सुबहान अल्लाह भी हम पढ़ते हैं, सुबहान अल्लाह, ये तस्बीह हम कर रहे होते हैं। सुबहाना पाक है, का तू। अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, व बिहम्दी का, ये देखें ये चार टुकड़े। ठीक है, वाओ और बी साथ, हम्द तारीफ का तेरी। ठीक है जी। और हम्द में हम आपको पता है तारीफ और शुक्र की बात करते हैं, तमाम तारीफें और शुक्र ये हम
क्या सूरह फातिहा में हम पढ़ चुके हैं। अच्छा ये अब देखें जिसकी बात कर रहे थे, तबारक और बरकत वाला कैसे, जैसे मुबारक, ईद मुबारक हम कहते हैं, बरकत कहते हैं, तबारक कहते हैं। अब यहाँ पे स्पेशली इस चीज को, मुझे पता था मिस्टेक्स आएंगी, ये स्पेशली देखिए स्लाइड्स सिर्फ इसलिए कि तबारक में मौजूद काफ इसमें ज़मीर नहीं है, बल्कि ये क्या फेल का ही हिस्सा है। तबारक एक इकट्ठा वर्ड है, ये मेरा ख्याल अब आपको याद रहेगा। जैसे मुबारक, मुबारक में काफ को हम लग नहीं कर सकते, तबारक में भी हम इसको लैदा नहीं करेंगे। ठीक है, अब ये घूमती स्लाइड इंशाल्लाह आपके जहन के अंदर रहेगी, रहेगी ना जी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। जी, इस्म का नाम तेरा, बता आला और बुलंदो बाला यानी कि आलीशान, जद क्या है जी, बुजुर्गी का वही तेरी, ये हमने उसमें भी पढ़ा था, क्या कहते हैं, रोशरी में पढ़ा था। हाँ जी, मजीद, जद अमजद, अबाओ अजदाद। ठीक होगा जी। वला इलाहा, ये भी 3 है, और नहीं कोई माबूद। ठीक होगा जी। गैर हमने पढ़ा था उसमें सूरह फातिहा में। ठीक है जी, नाम के भी उसमें में आता है, और सवाए सॉरी तेरे में भी आता है। ठीक हो गया। अच्छा अब यहाँ पे थोड़ा सा मैं पीछे जाना चाह रहा हूँ, ये जो है इसको मैं थोड़ा सा क्लियर करना चाह रहा था, ये शायद स्लाइड आगे पीछे, ये हम्द और तस्बीह, ये अगर किसी को समझ आई कि तो हैंड रेज कर सकते हैं। इसमें हम्द और तस्बीह, नुकाइस की नफी क्या होती है और अल्लाह की खूबियों का बयान करना क्या होता है किसी को आइडिया तो हैंड रेज करे। जी सिस्टर निगत ने माइक अनम्यूट किया हुआ है। जी सिस्टर। जी हम तो अल्लाह ताला की ये है कि तमाम अच्छी सिफात, तमाम अस्माए हुस्ना खूबियां अल्लाह की हैं। और तस्बीह में ये है कि जैसे आयतल कुर्सी में है कि वो थकता नहीं, उसे ऊँग नहीं आती, उसे नींद नहीं आती, और वो उसके खजाने में कमी नहीं होती देने से। और इसी तरह की सारी जो बातें हैं कि उसमें कोई बशरी कमी नहीं है, कोई और किसी इंसान की तरह या किसी और की तरह नहीं है वो, चले बल्कि वो ठीक हो गया हर नफ्स सिस्टर। से पाक सिस्टर है। थैंक यू, थैंक यू। अब मैं आपसे पूछता हूँ, जब हम पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह सूरह फातिहा पढ़ते हैं, उसके अंदर हम बात करते हैं वो क्या है, अर्रहमान रहीम, ये क्या है कि क्या हम्द है या तस्बीह है? अर्रहमान ये हमद है, सॉरी हमद है, हम हमद है, ये अस्माए हुस्ना है ना, तो ये उसकी हम्द हो गई। ठीक हो गया। अच्छा इसी तरह हम कहते हैं कुल हुवल्लाह, जब पढ़ते हैं कुल हुवल्लाहु अहद, वाहद है, क्या ये हमद है तस्बीह है? ये तस्बीह है। तस्बीह। अहद वो तो एक है, उसकी तो खूबी है। ये इसलिए कि अहद इसलिए कि उसका कोई कुंबा नहीं, वो अकेला है। जैसे अकेला है इंसानों तो के कुंबे होते हैं, अल्लाह का कोई कुंबा नहीं है। हाँ जी, तो वो तो फिर एक ही हुआ, उसकी तो खूबी हुई, ये खूबी है अल्लाह की तो। अच्छा ये चल, तो खूबी है। अल्लाह समाद में क्या हमद है तस्बीह है? जैसे हम ये कहते हैं भी ला हमद इलाहा है। इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अल्लाह के सिवा नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। ठीक हो गया। अच्छा इसी तरह यहाँ देखिए मैं आपको 2-3 बातें और बता दूं, जैसे कहते हैं ना लम यलिद वलम यूलद, ये क्या है जी, ये तस्बीह है। ठीक है जी, कायस के हम नफी कर रहे हैं, उसकी कोई औलाद नहीं है, कोई वो नहीं है। इसी तरह ये सिस्टर ने अभी बताया इसके आयतुल कुर्सी के अंदर कि उसको ऊँग नहीं आती, उसको नींद नहीं आती, ये उसके नकायस की नफी है। जिसके अंदर अल्लाह ताला उसकी खूबियां बयान की जा रही हैं वो हम्द होगी, और जो जिसमें नकायस की होगी कि उसको नींद नहीं आती, वो किसी का बेटा नहीं है, वो किसी ने उसको जना नहीं है, ये सारी उसकी क्या है जी, तस्बीह के अंदर आ जाती हैं। ठीक है जी, जज़ाकल्लाह जी। हमारा टाइम काफ़ी ऊपर चला गया है, तो अब आगे हम इंशाल्लाह इसको देखते हैं, फिर हम एंड में क्वेश्चन लेते हैं। आपने सबक की वीडियो देखी कि फेल माजी हमने स्टार्ट किया होता है, नसरा, खलाका, ज़कर, आबादा देखते हैं। तो हम इसके क्या है जी, सबसे पहले क्या कर लेते हैं, हाथ खाली कर लेते हैं, TPI, सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और मिलकर कीजिए। जी हैंड रेज करें जरा, काइंडली जरा जल्दी से। जी हमना अब्दुल्ला, हानिया अब्दुल्ला। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, कहिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। जज़ाकल्लाह जी। जी सिस्टर तौहीद।
جی سسٹر سنیے، توحید دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے، مل کے کیجیے. مل کر کیجئے. جزاک اللہ جی. آپ کو پتہ ہے ہم اسم فعل حرف پڑھ رہے ہیں. الفاظ کلمے کی 3 قسمیں. اسم یہ بار بار سلائڈ دکھا رہے ہیں تاکہ آپ کو یاد رہے. اسم کسی کا نام، کتاب، مکہ، جیسے یہ ہانیہ، شیخ عریض، سائمہ عبد الواحد، یہ نام جو ہوتے ہیں یہ کسی کا کیا ہوتے ہیں؟ اسم ہوتے ہیں. اسی طرح کسی کی خوبیاں، صفت، مسلم، مومن، کافر، مشرک، یہ ساری کیا ہیں؟ اسم ہیں. اب ان کی ہم نے نشانیاں بار بار آپ کو بتا دی ہیں کہ الف لام، 2 زبر، 2 پیش، 2 زیر، واو نون، یا نون، الف تا، یہ سارے کیا ہیں؟ اسم ہیں. حروف پڑھ چکے ہیں جو اسم اور فعلوں کو ملاتے ہیں، بی، فی، لی، من وغیرہ. فعل جس میں کسی کے کام کے ہونے یا کرنے کا پتہ چلتا ہے، اس میں زمانہ بھی پایا جاتا ہے. اب ہم بات کرتے ہیں اگر اسم فعل اگر کوئی قرآن پاک کے اندر ہے تو وہ اسم ہوگا، فعل ہوگا. اگر نہیں ہوگا تو وہ کیا ہوں گے؟ حروف ہوں گے، حرف ہوں گے. یہ آپ کو پتہ ہے ہم نے ضمائر کے ساتھ، اسم کے ساتھ اور حروف کے ساتھ ہم نے ملا کر پڑھے تھے، ہو، ہم، کا، یہ، ٹھیک ہے. اب ہم ان کو اس کے ساتھ بھی انشاءاللہ ملائیں گے، کیا کہتے ہیں اس کو؟ افعال کے ساتھ. اب میں ایک دفعہ اس کو ریپیٹ کرتا ہوں پھر آگے چلتے ہیں. ربہ، ربہم، ربک، ربی، ربکم، ربنا. اسی طرح حروف کے ساتھ ملا تو لہو، لہم، لکا، لی، لکم، لنا. اب فعل ہم نے سٹارٹ کیا. فعل آپ کو پتہ ہے عربی کے اندر اکثر حروف جو ہیں فعل جو ہیں 3 سے بنتے ہیں. 3 حروف، حروف تہجی سے بنتے ہیں، جیسے فا، عین، لام، فا، تا، ہا، نون، صاد، را، ضاد، را، با. فعل ماضی، اس کے اندر فعل کی بیسیکلی 2 قسمیں ماضی اور مضارع ہیں، ٹھیک ہے جی. لیکن یہ امر بھی اس کے اندر انہوں نے ڈالا ہوا ہے. تو فعل ماضی جو ہو گیا، جو کام ختم ہو گیا، وہ ہم پڑھ رہے ہیں. مضارع جو ابھی تک نہیں ہوا، ہو رہا ہے یا ہوگا، ٹھیک ہے جی، اس کو مضارع بولتے ہیں. امر میں کسی کے کام کے کرنے کا حکم دینا، گزارش کرنا، ریکویسٹ کرنا، آرڈر کرنا، اس کو فعل امر کہتے ہیں. ماضی ہم نے سٹارٹ کیا ہوا ہے، تو ماضی کے اندر جو کام فنش ہو چکے ہیں، جو کام ختم ہو چکے ہیں، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ فعل ماضی. ٹھیک ہے، یہ ہم پڑھ چکے ہیں. آج سسٹر ہماری ریویژن کراتی. فعلا اس نے کیا، فعلوا ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا. اور عورت کے لیے میں نے بتا دیا تھا فعلت، جیسے عورت، نگت، نزت وغیرہ ہوتے ہیں، اسی طرح فعلت. ٹھیک ہے جس کو ایک دفعہ ریپیٹ کر دے سسٹر ہانیہ عبداللہ. فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا، فعلتا اس مؤنث نے کیا، فعلت، فعلت اس عورت نے کیا، فعلت فعلت اس عورت نے کیا. جی. فعلت 8 گھنٹے ہوتے ہیں. جی جی هل فعل هل فعلوا جی سسٹر توحید اور سسٹر گل ایک دوسرے سے آنسر کویشچن کر لیں پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. هل فعل؟ سسٹر گل آپ بھی انمیوٹ کریں، ابھی تک آپ نے انمیوٹ نہیں کیا. جی اب کریں. جی هل فعل؟ نعم فعلوا. هل فعلوا؟ نعم فعلت. هل فعلت؟ نعم فعلنا. جی جزاک اللہ جی. اب پچھلے اسباق سے تھوڑے سے ہم سوال لے لیتے ہیں جی، ذرا جلدی سے چیٹ باکس میں لکھتے جائیں پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. یہ ریویژن نہیں چل رہی ابھی تک آپ کی. جی ابھی تک کسی نے کوئی لکھا ہے نہیں. میرے ربکم تمہارے رب کی. جی فیکم رسولہ. جی نیکسٹ آ چکا ہے جی، پلیز نیکسٹ. جی لکم دینکم. چلیں آج کا سبق جی. نصرہ، خلقہ، عبدہ، ذکرہ. نے خلقہ پیدا کیا، اس نے عبدہ ذکرہ یاد کیا اس نے. ذرا کائنڈلی میوٹ رکھا کریں پھر ڈسٹربنس ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. اب یہ نصرہ جس طرح آپ نے پیچھے سبق پڑھتے آئے ہیں اسی طرح یہ بالکل اسے نصرہ اس نے مدد کی، نصرو ان سب نے مدد کی، نصرتا آپ نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی، نصرتم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے
مدد کی, اور نیکسٹ کیا جی نصرت, اس عورت نے مدد کی. جی کون اس کو ریوائز کروائے گا ذرا؟ ہینڈ ریز آج کم ہے اور لوگ بھی میرے خیال کافی کم ہو گئے ہیں. جی سسٹر مریم آپ کروائیں. نصرہ اس نے مدد کی، نصرو ان سب نے مدد کی، نصرت آپ نے مدد کی، نصر تو میں نے مدد کی، نصر تم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی، نصرت اس عورت نے مدد کی. جزاک اللہ جی. جی بردر نثار. جی سر السلام علیکم. اچھا نصارہ اس نے مدد کی، نصارو ان سب نے مدد کی، نصرتا آپ نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی، نصرتم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی، نصرت اس عورت نے مدد کی. جزاک اللہ جی. یہاں پہ سسٹر اصل میں ایک سوال بڑا مشکل سا تھا اس میں. چلیں اس میں آپ کو فائل نظر آ رہا ہے؟ فائل سسٹر قرۃ العین آپ کروا دیں. فائل کا جو آپ نے کوشچن پوچھا ہے سر, اس میں فائل ایکچولی اس میں فائل تو ہے اور وہ ہے پروناؤن کی صورت میں, لیکن وہ چھپا ہوا ہے عربک میں. اس کو جیسے وہ گیا یا اس نے, تو اس نے کا جو ہے وہ پروناؤن ایکچولی ناصرہ کے اندر چھپا ہوا ہے, جبکہ اردو میں اور انگلش میں وہ پروناؤن جو ہوتے ہیں ان کو ہم بولتے ہیں وہ گیا, وہ گئی, وہ جاتا ہے. تو اس طرح اس عربک کا یہ بیوٹی ہے کہ اس کے اندر اس سے یعنی جو لفظ لکھا ہوا ہے اس سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے یہ مخاطب ہے, یہ غائب ہے, یا یہ متکلم ہے. تو ایسی صورت میں اس کے معنی جب لکھتے ہیں جیسے ناصرہ ہے تو اس نے مدد کی, تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ ایک ہے, مرد ہے اور غائب ہے. اسی طرح ناصر میں ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ بہت سارے مرد ہیں اور وہ غائب ہیں, حاضر نہیں ہے, مخاطب نہیں ہے, اور یہ جمع ہے. یہ تینوں چیزیں پتہ چل جاتی. جزاک اللہ جی. ایکچولی آگے فائل مفعول کا تھوڑا سا آ رہا تھا, میں نے کہا چلے دیکھتے ہیں کہ سمجھ آ رہی کہ نہیں آ رہی نا, تو اس لیے تھوڑا سا میں نے وہ کیا تھا. چلے جزاک اللہ برادر. اس میں سر میری آواز اس میں کلیئر جو تیسرا جو جی سر. فعل میں جو تیسرا حرف ہوتا ہے سر, وہ فائل کو بیسیکلی فائل کو ہی شو کر رہا ہوتا ہے. جی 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 ٹھیک ہو گیا. جزاک اللہ جی, جزاک اللہ جی سب لوگ, ماشاء اللہ جی. اب آگے چلتے ہیں اس کے یہ ایک کوشچن پوچھ لوں, اجازت صاحب کوشچن پوچھنا چاہ رہا تھا, چلو آخر پہ پوچھ لیں. چلیں آخر میں پوچھ لے گا. جی اس کو دو لوگ ریوائز کر دیں آنسر کوشچن, سسٹر خانیہ اور سسٹر توحید. هل نصر نعم نصر هل نصروا نعم نصروا هل نصرت نعم نصرت نعم نصرت هل نصرتم نعم نصرنا. جزاک اللہ جی. اب اس کے اندر وہ پوچھ رہے ہیں حل نصرہ کیا اس نے مدد کی, تو وہ کہتا ہے جی ہاں اس نے مدد کی. اس کے اندر کیا ہے جی فائل چھپا ہوا ہے, جیسے بھی برادر نے بات کی. اب ہم آگے چلتے ہیں تو یہاں پہ آپ کو یہ اب اصلی حالت زید جو ہے نا, زید جب ہم پڑھیں گے اس کے اوپر دو پیش ہوگی تو یہ فائل کی حالت میں ہوگی. جب ہم اس پر دو زبر آئیں گی تو یہ آبجیکٹ مفعول کی صورت میں ہوگی. ٹھیک ہے جی. اصلی حالت ہم اس کو کہتے ہیں زیدن, لیکن اس کو کیا ہوگا زیدن. ٹھیک ہے جی. یہ کیا ہوگا آبجیکٹ. اب ہم اس کے ساتھ لگائیں گے زیدن. ٹھیک ہے. حل نصرہ زیدن کیا اس نے مدد کی زید کی, تو کیا جواب ہوگا نام نصرہ زیدن, جی ہاں اس نے مدد کی کس کی, زید کی. حل نصروا زیدن کیا ان سب نے مدد کی زید کی, تو جواب میں کیا آئے گا نام نصروا زیدن, جی ہاں ان سب نے مدد کی کس کی, زید کی. جب آپ سے بات کرتے ہیں حل نصرتا زیدن کیا آپ نے مدد کی زید کی, تو جواب کیا ہوگا نام نصرتو زیدن, جی ہاں میں نے مدد کی کس کی, زید کی. حل نصرتم زیدن کیا آپ سب نے زید کی مدد کی, تو جواب کیا ہوگا نام نصرنا زیدن. جی کوئی اور ہینڈ ریز کریں, دو بردر اینڈ سسٹرز, کوئی اور, انہوں نے پہلے بھی ریوائز کروایا, کوئی اور آ جائیں پلیز.
جی ब्रदर निसार सर मैं करवा दूं? चलिए नादिर से आप करवा दें, आप सवाल पूछें ब्रदर निसार। जी सर। हल हल नसरा नसरा ज़ैदा, ज़ैद, सॉरी, ओके ओके ठीक है, आप क्वेश्चन कर लें, मैं रिप्लाई कर रहा हूँ। हल नसरा ज़ैदन, नाम नसरा ज़ैदन, हल नसरु ज़ैदन, नाम नसरू ज़ैदन, हल नसरता ज़ैदन, नाम नसरतु ज़ैदन, हल नसरतुम ज़ैदन। नाम नसरना ज़ैदन। जजाकल्ला जी। अब मेरे ख्याल थोड़ी सी क्लैरिटी होगी, ठीक है जी, मफूल की। अब इसका थोड़ा सा चैट बॉक्स में जरा जल्दी से लिख दें जवाब, बल्कि इसको हम स्किप करते हैं या हम आगे चले जाते हैं। खलाका, उसने पैदा किया, खलकू उन सब ने पैदा किया, खलकता आपने पैदा किया, खलकतू मैंने पैदा किया, खलक तुम आप सब ने पैदा किया, खलकना हम सब ने पैदा किया। जी सिस्टर नादिया शरफ आप ही रिवाइज करवा दें। खलाका उसने पैदा किया, खलाकू उन सब ने पैदा किया, खलकता आपने पैदा किया, खलकतू मैंने पैदा किया, खलक तुम आप सब ने पैदा किया, खलकना हम सब ने पैदा किया। मुन्नस के लिए खालकत, मुन्नस के लिए खालकत। खलकत। चलें ठीक है, जजाकल्ला जी। जी सिस्टर कुरातुन्नाइन आप भी करवा दें, फिर चलते हैं हम आगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खलका उसने पैदा किया, खलकू उन सब ने पैदा किया, खलकता आपने पैदा किया, खलकतू मैंने पैदा किया, खलक तुम आप सब ने पैदा किया, खलकना हम सब ने पैदा किया। फॉर द गर्ल खलकत। चलें जजाकल्ला। अच्छा अब सिर्फ जो चीजें पैदा करने की वो क्या अल्लाह ताला पैदा करते, तो इसको हम माँ में देंगे। अब थोड़ा सा एक जहन के अंदर बिठा लें, जब माजी माजी मीम अलिफ माँ माजी होगा तो उसका हमने आंसर अगर नहीं में देना है तो माँ में देना है। अब माजी से जिस तरह माजी है मीम अलिफ माँ आता है, तो आपने जब इसको यानी कि नेगेटिव नहीं कहना कि नहीं पैदा किया, तो आपने माँ से देना है, ठीक है। हल खला का क्या उसने पैदा किया, तो क्या कहेंगे माँ खला का, नहीं उसने पैदा नहीं किया। हल खलकू क्या उन सब ने पैदा किया, माँ खलकू उन सब ने पैदा नहीं किया। हल खलकता क्या आपने पैदा किया, माँ खलक तू मैंने पैदा नहीं किया। हल खलक तुम क्या आप सब ने पैदा किया, माँ खलकना हम सब ने पैदा नहीं किया। जी कोई और हैंड रेस कर लें, 2 हैंड रेस। चलिए सिस्टर नादिया आप सवाल कर लें, सिस्टर तौहीद आप आंसर दे दें। नहीं सुनी नादिया। चलें किरण, सिस्टर किरण अमजद। हल खलका, मा खलका, हल खलकू, मा खलकू, हल खलकता, मा खलकतु, हल खलकतुम। मा खलकना। जज़ाकल्लाह जी। किधर चली गई सिस्टर जो आगे थी, शैउन और शैयन, जैसे उस तरह जैदुन और जैदन था, इसमें भी शैअन आ जाएगा। जी सिस्टर गुलसना और सिस्टर हानिया एक सवाल का लेकर जवाब देते हैं। हल खलक शैअन, मा खलका शैअन, हल खलकु शैअन, मा खलकू शैअन, हल खलकता शैअन, मा खलकतू शैअन, हल खलकतुम शैअन। मा खलकना शैअन। जज़ाकल्लाह जी। जी खलक़स समावाती, खलाका जब आएगा ना खलाका, डी चैट बॉक्स में लिखे ना जी, इस तरह तो फिर पता है कि वो सारा को पता चल जाए। थोड़ा सा लिखें, थोड़ा सा जाग जाए ना, सो जाते हैं लोग। जी अल खलकता का जवाब आपको पता होगा, इसका ता का जवाब हम तू देते हैं। जी नेक्स्ट टेबल है ज़करा उसने जिक्र किया, ज़करू उन सब ने जिक्र किया, ज़करता आपने जिक्र किया, ज़करतू मैंने जिक्र किया, ज़करतुम आप सब ने जिक्र किया, ज़करना हम सब ने जिक्र किया, और आखिरी क्या है ज़करत उस औरत ने जिक्र किया। जी और भी कोई आ जाए जी, माशाल्लाह 65 लोग हैं, और ये 2-3 सिस्टर ही। जी किरण अमजद जी मेरी बहन।
ذکرہ اس نے ذکر کیا، ذکرو ان سب نے ذکر کیا، ذکرتا آپ نے ذکر کیا، ذکرتو میں نے ذکر کیا، ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا، ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا۔ جزاک اللہ۔ جی سسٹر مبین۔ السلام علیکم۔ ذکرہ اس نے ذکر کیا، ذکرو ان سب نے ذکر کیا، ذکرتا سوری آپ نے ذکر کیا، ذکرتو میں نے ذکر کیا، ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا، ذکرانا ہم سب نے ذکر کیا۔ ذکرنا ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا۔ جی سسٹر قرۃ العین۔ رحیم، ذکرہ اس نے ذکر کیا، ذکرو ان سب نے ذکر کیا، ذکرتا آپ نے ذکر کیا، ذکرتو میں نے ذکر کیا، ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا، ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا، ذکرت اس عورت نے ذکر کیا۔ اچھا، میں نے دوسری سسٹر قرۃ العین ثروت۔ ذکرہ اس نے ذکر کیا، ذکرو ہم ان سب نے ذکر کیا، ذکرتا آپ نے ذکر کیا، ذکرتم میں نے ذکر کیا، ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا، ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا۔ ذکرت اس عورت نے ذکر کیا۔ ذکرت اس عورت نے ذکر۔ چلیں اب آگے چلتے ہیں۔ آگے چیٹ باکس میں آپ نے ذکر اللہ، ذکرہ، ذکرو اشارہ آپ کو میں نے دے دیا ہے۔ اب ذرا چیٹ باکس میں کوئی بھی نہیں لکھ رہے، میرا خیال ہے تھک گئے ہیں شاید۔ ان سب نے یاد کیا اللہ کو۔ سب نے یاد کیا اللہ کو۔ جی ذکر تم، چیٹ باکس میں ذرا سپیڈ سے لکھے نا جی۔ ہم سب نے یاد کیا۔ تم سب نے یاد کیا، ذکر تم، کیا آپ نے یاد کیا؟ کیا چلیں جی ابدا آخری ٹیبل ہے جی۔ ابدا، ابدا اس نے عبادت کی، ابدو ان سب نے عبادت کی، ابدتا آپ نے عبادت کی، ابدتو میں نے عبادت کی، ابدتم آپ سب نے عبادت کی، ابدنا ہم سب نے عبادت کی، عبادت اس عورت نے عبادت کی۔ جی کون ریوائز کروائے گا جی؟ جی سسٹر مریم۔ اب ابدا اس نے عبادت کی، ابدو ان سب نے عبادت کی، ابدت آپ نے عبادت کی، ابدو میں نے عبادت کی، ابدتم آپ سب نے عبادت کی، ابدنا ہم سب نے عبادت کی۔ چلیں جزاک اللہ۔ جی بردر نثار آپ ٹرائی میں کریں۔ عبادہ اس نے عبادت کی، عبدو ان سب نے عبادت کی، عبدتا آپ نے عبادت کی، عبدتو میں نے عبادت کی، عبدتم آپ سب نے عبادت کی، عبدنا ہم سب نے عبادت کی، عبادت اس عورت نے عبادت کی۔ جزاک اللہ جی۔ میں کرواؤں سر؟ کیا آپ کروا دیں؟ عبادہ اس نے عبادت کی، عبدو ان سب نے عبادت کی، عبدتا آپ نے عبادت کی، عبدتو میں نے عبادت کی، عبدتم آپ سب نے عبادت کی، عبدنا ہم سب نے عبادت کی، عبدتا اس عورت نے عبادت کی۔ عبادت تا کو ساکن کرنا ہے بس۔ آپ یہ عورت سے یاد رکھیں گے نا، عورت کہ تیب کے اوپر ساکن ہے، اس میں بھی ساری تے کو آپ نے ساکن کر دینا ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ شیخ عرفان ریاض، جی میرے بھائی شیخ عرفان ریاض انمیوٹ کریں۔ جی سسٹر کرن۔ عبادہ اس نے عبادت کی، عبادو ان سب نے عبادت کی، عبدتا آپ نے عبادت کی، عبدتو میں نے عبادت کی، عبدتم آپ سب نے عبادت کی، عبدنا ہم سب نے عبادت کی، عبادت اس عورت نے عبادت کی۔ جزاک اللہ جی۔ جی سسٹر ہانیہ آپ کروا دیں، پھر نیکسٹ۔
अबदा उसने इबादत की, अबदु इन सब ने इबादत की, अबदत आपने इबादत की, अबदतु मैंने इबादत की, अबदतुम आप सब ने इबादत की, अबदना हम सब ने इबादत की, अबदत उस मोन्नस ने इबादत, उस मोन्नस ने। अच्छा, इसमें दाल जो है ना साकिन है, उसके आगे ना तनवीन है, ये थोड़ा सा ज़हन में रखें, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूज ना हो आप लोग, क्योंकि दाल को पढ़ना थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो ये तनवीन का रूल्स आके व अबदना और जी, ये चैट बॉक्स मुझे नजर वो नहीं हो रहा, या लोग लिख ही नहीं रहे, मेरा ख्याल है। नींद आ रही है सर। नींद आ गई, थक गए लगता है। लिख रहे हैं सर, मैक्सिमम लिख रहे हैं। चलें, ठीक हो गया जी, नेक्स्ट है जी। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक हो गया जी, गुड जी, माशाल्लाह जी। जी नेक्स्ट जी। जी जज़ाकल्लाह जी, अब तो ता का तू से आपने जवाब देना है जी, जज़ाकल्लाह जी। अब ब्रेक लगा लें जी। अब आज हम जनाब नुक्ता तालीम में तीसरा होमवर्क, कौन सा होमवर्क है जी? तीसरा होमवर्क आज इंशाल्लाह हम देखते हैं। तीसरा होमवर्क क्या है जी? ये जो हमारा कार्ड है ये वाला है, इसकी बड़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। इस कार्ड को क्या करना है, आपने हमेशा पॉकेट में रखना है और इसको कोशिश करना है कि इसको देखकर आपने पढ़ते रहना है। इस कोर्स के साथ जो आपने अगर मंगवाया हुआ है तो इसके साथ या हमने पीडीएफ में भी ये शेयर किया हुआ है, पॉकेट बुक या अल्फाज शीट, अल्फाज के मैनी की शीट को हमेशा साथ रखिए और कम से कम दिन में 4 से 5 मरतबा इसको दोहराइए, खास तौर पर हर फर्ज नमाज के बाद। इससे क्या होगा, आपने सीखने की आपकी स्पीड कई गुना बढ़ जाएगी। और स्पेशली जो आपने पढ़ा हुआ है उसके जो अल्फाज है इसके अंदर दिए हुए हैं, जो सबक के दिए हुए हैं, उसको जरा काइंडली जरूर पढ़िए, ठीक है जी। कोशिश कीजिए कि आप इस काम को करना ना भूलें, वरना शैतान को आपको बआसानी बुला देगा। अगर आप इसको पढ़ते रहेंगे, जो दिया हुआ पॉकेट है, तो कम से कम दिन से 4 मरतबा तक क्या होगा, इससे आपकी बहुत ज्यादा स्पीड बढ़ी होगी ना। कोशिश कीजिए कि इसको कम से कम 4 से 5 मरतबा, अगर हर नमाज के बाद पढ़ते हैं, 3 मिनट से ज्यादा नहीं लगते, ठीक है जी। तो अल्लाह ताला से वादा कीजिए कि मैं इस पॉकेट बुक को अपनी जेब से नहीं हटाऊंगा यहाँ तक कि इस कोर्स के सारे मायने याद हो। जब आप ये कोर्स भी खत्म कर लें तो उसके बावजूद भी इसको साथ रखिए और कोशिश कीजिए कि दिन में कम से कम एक दफा जरूर इसको पढ़ लें। हमारे पास कुरान के खत्म होने तक इस तरह के पॉकेट बुक हैं, तो ये आदत आपको सारा कुरान समझने में खूब मदद देगी। अब देखिए 50% अल्फाज है इसके अंदर, 50% जो आपने अल्फाज इस कोर्स में सीखे होंगे वो इसके अंदर होंगे। अगर आप इसको साथ साथ रिवाइज करते जाएंगे तो आपके लिए क्या होगी, बहुत ज्यादा आसानी हो जाएगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का शुक्र अदा कीजिए। 10वां फूल आपकी नजर, याद रखिए कि सबक नंबर 10 के इख्तिताम पर हमने 116 अल्फाज सीख लिए और अल्लाह का शुक्र अदा किए अल्हम्दुलिल्लाह। जो कुरान पाक के अंदर 116 अल्फाज हमने सीखे हैं, 28,854 मरतबा हैं। हमारा टारगेट ये 40,000 से थोड़ा सा ऊपर है, ठीक है। और बेसिकली हमने 10 सबक पढ़ लिए हैं और हमारे देखिए सीखने की स्पीड कितनी तेज थी, क्योंकि शुरू में अल्फाज तो वो ज्यादा आ रहे होते हैं, आहिस्ता से ग्रेजुअली कम होते जाते हैं, क्योंकि वो रिपीट हो रहे होते हैं जो हमने पहले सीख चुके होते हैं, ठीक है जी। तो अल्लाह का शुक्र है। 7 होमवर्क आपने याद रखने हैं कि उनसे 2 तिलावत के, 2 मुसहफ से, यानी कि 5 मिनट आपने मुसहफ यानी कुरान पाक को देखकर 5 मिनट जो आपका सूरतें याद हैं, 2 पढ़ने के, किताब से पढ़ लें, ठीक है। ये जो आपको शीट दी है इससे पढ़ लें, लफ्जी इसके जो वीडियो भेजते हैं हम उसको सुन लें, अपने साथी से कोर्स की बातें करें और नमाज के अंदर मुख्तलिफ सूरतों को की तिलावत कीजिए। और याद रखिए कि आप मुंतखब शुदा लोग हैं, अल्लाह ने कुरान को सीखने के लिए आपका इंतखाब किया है। इस इंतखाब को आपने नज़रअंदाज नहीं करना और इस सिलसिले को हमेशा जारी रखना और दुआ करनी, और रब्बी ज़िदनी इल्मा, ऐ अल्लाह कुरान की क्लास में कुरान को सीखने में क्या हमारी मदद फरमा। तो टीचर बनिए, इससे सबसे बड़ा फायदा किसको होगा, आपको होगा।
ٹھیک ہے جی، اس کو لوگوں کو سکھائیے، آپ بھی سیکھیے، دوسروں کو بتائیے، ٹھیک ہے، اور سب سے بڑھ کر اپنے والدین، بہن بھائی، بچوں کو ضرور بتائیے، اور اپنے سے جڑے تمام لوگوں کو، اپنے پیارے جو ہیں ان کو اس کی دعوت بھی ضرور دیجیے۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے، پھیلانے کی توفیق دے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔